کلاموں سب یہ زبردست شکل ہے ایک ساتھ کے باران کے دوار دے ٹیرے خشتہ فیضی اگر گڑو بابا آواز رضی تا سوفر دے شئی بس لاسو ہر شے بسرو سڑے بکور کور کی کمرو کی بکو تا بکور تفرو تو ٹیمپریچر ڈیر ہائی ہو اس ماشاء اللہ موسم ڈیر زبردست تاس دوستان دعوت در قوم راضی دی ملک لا پوچھ لی دی خاور تاس بلی تاس تا فضل مقصوی اکفی صلی اللہ عزیز آنے سے خوم روانو سم تاس مقبو رئی اللہ بفضل صلی اللہ عزیز آنے سے انجوائے کوئی السلام علیکم.